बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, बात करेंगे चीफ कमिश्नर रावलपिंडी, जो कमिश्नर है रावलपिंडी के, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है और जो इंतखाबी धांधलियों के हवाले से ये पहला बड़ा इस्तीफ़ा है। इससे मुतल्लिक बात करेंगे कितने खौफनाक किस्म के इंकशाफात किए गए हैं और इंतखाबी धांधलियों के जो इल्ज़ामात थे उनके हवाले से ये अब जो इल्ज़ामात थे उनमें मज़ीद तक़वियत आई है। अब इन तमाम मामलात को तहकीकात इनकी होनी पड़ेगी। बात करेंगे हम कि चीफ जो कमिश्नर है रावलपिंडी के, उन्होंने इस्तीफा क्यों दिया है, क्या कहा है, अपने जो मीडिया के साथ जो उन्होंने बात की, कैसे हुआ मामला। और दूसरा हम बात करेंगे कि जो इलेक्शन कमीशन है वो इस हवाले से क्या सोच रहा है। और तीसरी हम बात करेंगे कि निगरान जो वजीर आला है वो इस हवाले से क्या जो है वो रखते हैं, राय रखते हैं, उससे मुतल्लिक जो है वो बात करेंगे। सबसे पहले तो हम आपको बताते हैं नाजरीन के कमिश्नर रावलपिंडी ने क्या कहा। हमारा यूट्यूब चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करते हैं तो फौरी तौर पर आपको लिंक जो है वो मिल जाया करे। और आप कमेंट्स और फीडबैक जरूर दिया करें, वो हमारे लिए बहुत जो है वो हेल्पफुल होता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो कमिश्नर है रावलपिंडी के, वो आज रावलपिंडी में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी हुई थी जिसमें जो PSL शुरू हो रहा है उसकी शुरुआत के हवाले से उन्होंने मीडिया को आगाह करना था कि क्या इंतजामात किए गए हैं, क्या स्टेप्स लिए गए हैं और क्या कैसे जो है PSL को आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन आज जैसे ही वहां पे जो मीडिया मौजूद था, मीडिया की मौजूदगी में वो वहां पे प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आए तो फौरी तौर पर उन्होंने जो बात की, वहां पे कुछ बैठे हुए कुछ गुफ्तगू की, फिर खड़े होकर गुफ्तगू की, फिर वहां से बाहर निकले तो गाड़ी जाने तक जो है वो गुफ्तगू की। और उन्होंने पूरा जो धांधली का एक मामला था 8 फरवरी से शुरू होने वाला, आज तक उस पर बहुत अहम सवालात जो है वो खड़े कर दिए हैं। जो कमिश्नर है रावलपिंडी के लियाकत अली चट्ठा, उन्होंने आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुई तो कहा कि रावलपिंडी में PSL के मैचेस होने जा रहे हैं, जो बहुत खुशी की खबर है। मुझे निगरान हुकूमत ने इलेक्शन करवाने के लिए लगवाया था, इलेक्शन ठीक नहीं करवा सका, इस्तीफा देता हूं। रावलपिंडी से 13 लोगों को जितवाया गया, 70 हजार लीड ली और उन लीड लेने वालों को हरवा दिया गया। मेरे मातहत ये काम नहीं करना चाह रहे थे। मुझे रावलपिंडी के कचहरी चौक में सजाए मौत दी जाए, मेरे साथ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर को भी सजाएं दी जाएं। उसके बाद जो कमिश्नर है रावलपिंडी के चट्ठा साहब ये कहते हैं कि वो सब जुर्म में बराबर के शरीक हैं, अपने गुनाह की सरेआम माफी मांगता हूं, मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं था, जीतने वालों को हमने हरवाया और मुझे सरेआम गिरफ्तार किया जाए। फौज ने इलेक्शन ठीक करवाए, दोबारा इलेक्शन कराने की जरूरत नहीं, फॉर्म 45 को ही दोबारा जमा कर लिया जाए तो सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। और अब तक की जो उन्होंने ये भी कहा कि मैं अपने ज़मीर का जो बोझ है खुद उतार रहा हूं और मातहत अफसरान से माजरत चाहता हूं, उनको गलत काम का कहा, फॉर्म 45 इकट्ठे कर लें, तमाम नताइज सामने आ जाएंगे। और रावलपिंडी डिवीजन में हारे हुए उम्मीदवारों को जितवाया। आज भी हमारे लोग बैठकर जाली मोहरे लगा रहे हैं। ये बहुत बड़ा इल्जाम है जो कमिश्नर रावलपिंडी उनकी जानिब से, लियाकत अली चट्ठा उनकी जानिब से ये इल्जाम लगाया गया है। इस इल्जाम को बहरहाल बड़ा इन डेप्थ देखा जाना जरूरी है। और जो इलेक्शन कमीशन है उस पर पहले ही बहुत बड़े सवालात उठ रहे थे, अब मजीद उन सवालात में तकवीयत आई है। और खास तौर पर जो रावलपिंडी डिवीजन है और इस्लामाबाद है, इसके हवाले से जो नशिस्तें जिनको जितवाई गई या इल्जामात लगे कि उनको जितवाया गया और जो जीत रहे थे उनको हरवाया गया, ये भी इल्जामात हैं। इन इल्जामात की जो गैर जानिबदाराना, फेयर और साफ शफाफ तहकीकात जरूरी है। अगर आप ये चाहते हैं कि 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से जो सवालात उठे हैं उन सवालात को एड्रेस करना अगर आपका मकसद है तो इलेक्शन कमीशन को फौरी तौर पर इनकी गैर जानिबदाराना, मैं बार बार लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, गैर जानिबदाराना तहकीकात होनी चाहिए। अब ये खबर आ रही है कि निगरान जो वजीर आला हैं मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने तहकीकात का ऑर्डर किया है। हालांकि उनके जेरे साया ये सारी चीजें होती रही हैं, इससे कबल भी होती रही हैं, तो उनके जेरे साया होने वाली तहकीकात
غیر جانبدارانہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ غیر جانبدارانہ جو ہے وہ تحقیقات ہوں گی. اس لیے اس معاملے میں تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کر غیر جانبدارانہ تحقیقات کروائیں. جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں، میں نے پرسوں بھی ویڈیو کی تھی، کل بھی کی تھی، آج بھی بتا رہا ہوں، اسلام آباد اور راولپنڈی ڈویژن کے جتنے لوگ بھی ان کے فارم 47 اور فارم 49 نکلے ہیں، جن میں الیکشن کمیشن یا RO جو ریٹرننگ افسران ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ فلاں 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 جو ہے امیدوار جیتے ہوئے ہیں، آپ سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ اور ففتھ پہلے 5 نمبر کے جس پارٹی کے جو امیدوار تھے ان کو بلا لیں، ان کے فارم 45 لے لیں، اور اس کے بعد آپ ریٹرننگ افسران کے فارم 45 بھی سامنے رکھ لیں، اور اس کے بعد تحقیقات کر لیں. دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جائے گا. یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، اور اس میں جو الیکشن کمیشن ہے ان کا کردار بھی واضح نظر آ جائے گا. اور میرا یہ خیال ہے کہ جس لیول پہ دھاندلی پر سوالات اٹھ رہے ہیں 8 فروری کے الیکشنز کے حوالے سے، اس پر اس قسم کی تحقیقات اب لازم ہو چکی ہیں. ان کے بغیر معاملات آگے نہیں بڑھیں گے. نگران وزیر اطلاعات یا وزیر اعلیٰ جو یہ بات کر رہے ہیں، نگران وزیر اطلاعات نے کہا کہ جو دماغی توازن ہے ان کا خراب ہے. اچھا، جو کمشنر راولپنڈی ہیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں نے خودکشی بھی کرنے کی کوشش کی، راتوں کی نیند جو ہے وہ مجھے نہیں آ رہی، اور میں یہ جس طرح 71 میں ملک جو ہے وہ ٹوٹا، یہ الزام اپنے سر پر لے کر نہیں جانا چاہتا، نہیں مرنا چاہتا، یہ انہوں نے کہا. تو اس پر جو نگران وزیر اطلاعات ہیں عامر میر، انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ ان کی دماغی حالت چیک کرنے کی ضرورت ہے. میرا یہ خیال ہے کہ بجائے اس کو دماغی حالت چیک کرنے یا اس کو صرف یہ کہہ کر کہ یہ تردید کرنا کافی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ راولپنڈی ڈویژن کا وہ سربراہ ہے، وہ ہیڈ ہے، وہ اسی نگران وزیر اطلاعات یا وزیر اعلیٰ یا نگران حکومت کے دور میں وہاں پہ چیف کمشنر تھے. تب ان کے دماغی حالت خراب ہونے پر کسی نے سوال نہیں اٹھایا. 8 فروری سے پہلے کسی نے سوال نہیں اٹھایا، 8 فروری کے بعد اب تک کسی نے سوال نہیں اٹھایا. اگر آج اسی بندے نے کوئی بات کی ہے تو اب اس کی دماغی حالت کا سوال اٹھا کر آپ جو ہے وہ اس سے پہلو تہی نہیں کر سکتے، چھپ نہیں سکتے اس کے پیچھے. اس لیے اس کی تحقیقات لازم ہے. دوسری طرف جو الیکشن کمیشن ہے اس کے ترجمان یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انہوں نے تردید کی ہے، اس قسم کی دھاندلی کی تردید کی ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو کمشنر ہیں ان کو ہم نے RO نہیں بنایا تھا، وہ ہمارے اس سیٹ اپ کا حصہ نہیں تھے. ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر تھے، وہ DC تھے، ان کے نیچے اسسٹنٹ جو کمشنر تھے وہ RO تھے، ریٹرننگ افسران تھے، اور ان کے نیچے پریزائڈنگ افسران تھے. پریزائڈنگ افسران کے حوالے سے بھی کمشنر راولپنڈی نے یہ کہا کہ وہ میرے پاس سامنے روتے تھے، رو رہے تھے. تو یہ وہ سوالات ہیں. بہرحال جو الیکشن کمیشن ہے وہ صرف ایک یک جنبش قلم یہ کہے کہ نہیں یہ تردید جاری کر رہے ہیں ہم، کوئی تحقیقات نہیں ہوگی، اور جو نگران وزیر اعلیٰ ہے وہ بھی یہ کہہ دے اور بالکل اس کو جو ہے وائٹ واش کر دیا، یہ کافی نہیں ہے. حنیف عباسی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اطلاعات کی ہیں ہمارے پاس کہ وہ ان کی فیملی میں کوئی ایشوز ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اتنی آسان نہیں ہیں. وہ ایک ڈویژن کا ہیڈ ہے، اور اس ڈویژن میں جیلم ہے، چکوال ہے، اٹک ہے، راولپنڈی ہے، اور اس کے بعد ساتھ ہی اسلام آباد وفاقی دارالحکومت لگتا ہے. تو ان 5 جگہوں پہ کم سے کم بڑے سیریس نوعیت کے الزامات ہیں. فارم 45 لوگ لیے پھرتے رہے ہیں. میں اس لیے بار بار یہ سیریس نوعیت کے الزامات کہہ رہا ہوں کیونکہ صرف ایسا نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون کا کوئی کینڈیڈیٹ جیتا ہے تو PTI کا آزاد امیدوار الزام لگا رہا ہے. ایسا نہیں ہے، بلکہ وہاں پہ جماعت اسلامی کا یا TLP کا یا دیگر جو جماعتیں ہیں، مصطفیٰ نواز کھوکھر ہے، وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ جو وہاں پہ نون لیگ کا بندہ نہیں جیتا وہ فلاں PTI کا جیتا، یا PTI کا نہیں جیتا تو فلاں جیتا ہے. مطلب جو الزامات ہیں وہ الزامات کی نوعیت بڑی اہم ہے. تو اس لیے ان کی تحقیقات غیر جانبدارانہ ضروری ہیں. اور چیف جسٹس جو قاضی فائز عیسیٰ ہیں ان کو بھی یہ دیکھنا چاہیے، چیف الیکشن کمشنر اسلام آباد ان کو بھی، چیف الیکشن کمشنر کو بھی دیکھنا چاہیے، کیونکہ 8 فروری کے الیکشن یہ اسٹیبلش ہو رہا ہے کہ دھاندلی ہوئی. تو یہ اسٹیبلش کو ہونے کو ختم کرنے کے لیے، جو الزامات ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے صرف کہنا کافی نہیں ہے، گراؤنڈ پہ عملی طور پر اس حوالے سے اقدامات جو ہے وہ اٹھایا جانا ضروری ہے. تو یہ آج کا سینیریو ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں فردر جو ہے وہ کیا آگے چیزیں بڑھتی ہیں، فردر دیکھیں گے. آپ ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کیجئے گا، اور اس پہ آپ بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا، اور اس پہ کامنٹ ضرور کیجئے گا. آپ فیڈ بیک ضرور دیجئے گا تاکہ ہماری ویڈیوز بہتر سے بہتر جو ہے ہم آپ تک پہنچا سکیں، اپڈیٹس آپ تک جو ہے پہنچا سکیں. بہت شکریہ.